أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، سورة براءة آيات نمبر 62 سے آيات نمبر 62 سے 68. يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَكُمْ لِيُرْضُوكُمْ وَاللَّهُ وَرَسُولُهُ أَحَقُّ أَن يُرْضُوهُ إِن كَانُوا مُؤْمِنِينَ أَلَمْ يَعْلَمُوا أَنَّهُ مَن يُحَادِدِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدًا فِيهَا ذلك الخزي العظيم يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم ارشاد ہوتا ہے يحلفون بالله لكم وہ تمہارے سامنے اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں لیرزوکم تاکہ تمہیں خوش کریں تمہیں راضی کریں واللہ ورسولہ احق ان یرزوہ اور اللہ اور اس کا رسول اس کا زیادہ حقدار ہے کہ وہ انہیں خوش کریں ان کانوا مؤمنین اگر وہ ایمان لائے ہوئے ہوں ایک ہوتا ہے معاشرے کے اندر رہنا اور اس معاشرتی تقاضے سے مجبور ہو کر انسان اپنے سروائیول کے لیے دوسرے جو سوسائٹی کے اندر افراد ہیں ان کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ وہ وہاں پر رہ سکے اور اسے آکورڈ فیلنگ نہ ہو آڈ فیل نہ ہو تو اس کے لیے ظاہر ہے کہ جب یہ لوگ کبھی ایکسپوز ہوں گے تو اسی طرح کی قسمیں کھائیں گے اور اپنے نفاق کو اس سے کور کرنے کی کوشش کریں گے لیکن اصل معاملہ تو خدا اور خدا کے رسول کے راضی کرنے کا ہے کہ اگر وہ راضی ہیں تو پھر باقی معاملات درست ہیں اگر وہ راضی نہیں ہیں تو چاہے ساری دنیا راضی ہو جائیں انسان کو کہاں سے سیلویشن یا نجات مل سکتی ہے اسی کو ایمان کے ساتھ مشروط کیا گیا ہے کہ اگر یہ مومن ہوتے تو پھر ان کے لیے یہ امپورٹنٹ ہوتا کہ اللہ اور اللہ کا رسول ان سے راضی ہوتا یا اللہ کی جھوٹی قسمیں کھا کر دوسروں کو اگر خوش بھی کر دیا یا اپنا موافق بھی بنا لیا یا ان کے احتجاج کو یا ان کے غصے کو ختم بھی کر دیا تو کیا فائدہ خدا سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے کہ ان کا خدا کے ساتھ کیا معاملہ ہے اور رسول کے ساتھ کیا معاملہ ہے یہاں پر بھی آپ غور کریں کہ اللہ نے اپنے ساتھ رسول کا ذکر لازمی طور پر کیا ہے آگے ارشاد ہوتا ہے الم یعلمو کیا انہیں نہیں معلوم انہ من یحادد اللہ ورسولہ کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے گا فان لہ نار جہنم خالدا فیہا تو اس کے لیے جہنم کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا ذلک الخزی العظیم اور یہ بڑی رسوائی ہے یہ بہت بڑی رسوائی ہے یہاں بھی ایک مرتبہ پھر آپ دیکھیے کہ اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول کی مخالفت کا بھی ذکر کیا گیا ہے
کہ اگر ان کی مخالفت کی تو بھی جہنم کا عذاب ہے جس میں یہ ہمیشہ رہیں گے. ایک مرتبہ پھر میں یاد دلاؤں گا کہ یہ پلورلزم کی جو معروف تعریف آج کل کی جاتی ہے یہ اس کی رد ہے کہ جس کے اندر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایمان کو مائنس کر کے بھی کسی کو جنت کا حقدار سمجھ لیا جاتا ہے. اسلام اس بارے میں بہت کلیئر ہے. من جملہ یہ آیت بھی ان آیتوں میں شامل ہے. یہاں پر رسول سے واضح طور پر صریحاً بغیر کسی اختلاف کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مراد ہیں. اگر ان کی مخالفت پر جہنم کا عذاب ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, تو اگر کوئی ان پر ایمان ہی نہیں لاتا تو اس کا معاملہ کیا ہوگا, یہ خود آپ سوچ سکتے ہیں. پروردگار عالم نے یہاں پر بڑی رسوائی کا اعلان کیا ہے, وعید سنائی ہے. آگے ارشاد ہوتا ہے کہ یحذر المنافقون, منافق اس بات سے ڈرتے ہیں, ان تنزل علیہم سورۃ, کہ ان کے اوپر ان کے بارے میں ان کے اوپر کوئی سورہ نازل نہ ہو جائے, تنبئہم بما فی قلوبہم, کہ جو خبر دے ان باتوں کی جو ان کے دلوں کے اندر موجود ہے, یعنی کوئی ایسا سورہ نازل نہ ہو جائے کہ جو ان کو ایکسپوز کر دے. قل استہزئوا, اے حبیب کہیے کہ تم مذاق اڑاتے رہو, ان اللہ مخرج ما تحذرون, یقیناً اللہ برامد کرے گا اسے جس سے تم ڈرتے ہو. اب یہ مذاق اڑاؤ, اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ ان کا یہ جملہ, ان کا یہ کہنا, یہ اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ یہ لوگ مذاق اڑانے کے لیے اس طرح کی باتیں آپس میں کیا کرتے تھے بطور تمسخر, ایک موکری کے لیے, یعنی مذاق اڑانے کے طور پر کہتے ہیں کہ ارے بھائی ایسی باتیں نہ کرو, کہیں کوئی ایسا سورہ ان پر نہ اتر آئے جو انہیں ان باتوں کی اطلاع دے دے. یعنی وہ جو گفتگو ان کی رسول اللہ کے مقابلے پر ہوتی تھی, مخالفت میں ہوتی تھی, اس کے ساتھ وہ اس طرح کا جملہ مذاق میں اپنی نجی نشستوں کے اندر, پرائیویٹ سیٹنگز کے اندر کہا کرتے تھے. تو گویا یہ آیت نازل ہوئی اور اس کے ذریعے سے ایک تو یہی بتا دیا کہ یہ اس طرح سے استہزاء کیا کرتے ہیں, اور پھر سمجھا دیا گیا کہ حبیب ان کے لیے کہہ دیجئے ان سے کہ تم لوگ اپنا یہ مذاق اڑانا جو ہے وہ جاری رکھو, ان اللہ مخرج ما تحذرون, جس چیز سے تم ڈر رہے ہو یہ چیز بہرحال خدا برآمد کر کے رہے گا, اور جو منافقین ہیں وہ بالآخر ایکسپوز ہو جائیں گے, دنیا میں نہیں تو قیامت میں تو انہوں نے ایکسپوز ہو ہی جانا ہے. ضمناً ایک بات اور جو قابل توجہ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر سورے کے اترنے کی نسبت دی گئی ہے عام مسلمانوں کی طرف, کہ ان کے اوپر, ان تنزل علیہم, اور ظاہر ہے کہ سورہ جو اترتا ہے وہ تو نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتر رہا تھا, کوئی آیت اگر نازل ہو رہی ہے تو وہ تو نبی پر آ رہی تھی, مگر یہ مجازن ہے. ہمیں معلوم ہے کہ باب المجاز واسع, کہ مجاز کا جو باب ہے بہت وسیع ہوتا ہے, کہ اگر ایک چیز نبی پر نازل ہو رہی ہے مگر مسلمانوں کے لیے نازل ہو رہی ہے تو اس کو اس طریقے سے بھی سمجھایا جاتا ہے. تو اس کے بعد پھر ہمیں حیرت نہیں ہونی چاہیے اگر خانوادہ اہل بیت کو محبت الوحی سے تعبیر کیا جائے اور یہ کہا جائے کہ ان کے تو گھر میں وحی نازل ہو رہی تھی, تو اس میں کسی قسم کے اعتراض کی کوئی گنجائش نہیں ہے. نبی تو وہی نبی ہیں, آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, مگر یہ اسی طرح سے نسبت دی جا سکتی ہے. اگلی آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ پروردگار عالم یہ ارشاد فرماتا ہے, وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ, اگر آپ ان سے پوچھیں گے تو وہ کہیں گے, لَيَقُولُنَّ, تو وہ کہیں گے, اِنَّمَا كُنَّا نَخُوزُ وَنَلْعَبْ, کہ ہم تو بھائی بحث کر رہے تھے اور تفریح کر رہے تھے. یعنی یہ افراد جو اس طرح سے مذاق اڑا رہے تھے, اگر ان سے سوال کر لیا جائے, یہ سوال اسی وقت ہوگا جب وہ کسی مرحلے پر ایکسپوز ہو جائیں گے, تو ان سے پوچھا جائے کہ تم کیا کر رہے تھے, تو وہ کہیں گے ہم تو بھائی آپس میں بحث و مباحثہ کر رہے تھے اور ہم تو تفریح کر رہے تھے. اب یہاں پر جو تبصرہ ہے وہ بہت ہی سخت ہے. قل, اے حبیب کہہ دیجئے, اب اللہ و آیات ہی و رسول ہی کنتم تستہزئون, کیا اللہ کی آیتوں اور اللہ کے رسول کے بارے میں تم تمسخر کر رہے تھے؟ یعنی کیا تمسخر کا اور اس طرح سے تفریح کا اور اس طرح کے جدال کا یہ موقع ہوتا ہے کہ تم اللہ کے بارے میں, اللہ کی آیتوں کے بارے میں اور اللہ کے رسول کے بارے میں اس طرح کی غیر سنجیدہ گفتگو کرو؟ لا تعتذرو, عذر خواہی نہ کرو, کوئی ایکسکیوز مت دو. قد کفرتم بعد ایمانکم, تم مسلمان ہونے کے بعد کافر ہو چکے ہو. ان نعفو عن طائفۃ منکم, اگر تم میں کے ایک گروہ کو ہم معاف بھی کر دیں, نعظم طائفۃ بانہم کانوا مجرمین, تو دوسرا گروہ جو ہے اس کو تو ہم ضرور عذاب دیں گے اس لیے کہ وہ گنہگار تھے اور مجرم تھے. اب ظاہر ہے کہ ان کی اتنی سخت سرزنش اور اس کے بعد پھر معافی ایک گروہ کے لیے, یہ خود بتا رہا ہے کہ اگر یہ معافی جن کو دی جا رہی ہے اگر وہ واقعا توبہ کرنے والے نہ ہوتے تو ان کو بھی اسی طرح سے عذاب کا شکار کیا جاتا. اب اس کے بعد یہ سمجھ میں آ جاتی ہے بات کہ آگے
تھوڑا اور جاننے کے بعد ہم دیکھیں گے کہ تین افراد جن کا خاص ذکر آیا ہے ان کے بارے میں یہ طے ہے کہ ان کو سرزنش بھی کی گئی اور ان کو ایک سخت توبہ کے مراحل سے گزارا گیا، پھر اس کے بعد ان کی توبہ قبول ہوئی. تو یہ تو وہ ہیں کہ جن کی توبہ قبول کر لی گئی چاہے انتہائی سخت سرزنش اور سخت ڈانٹ ڈپٹ کے بعد اور انتہائی سخت سزا کے بعد. مگر ان کے علاوہ کتنے ہی ایسے افراد تھے وہ خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ منافقین کی تعداد کتنی زیادہ تھی. آگے ہم دیکھتے ہیں پھر پروردگار عالم ایک عنوان قائم کرتا ہے، المنافقون والمنافقات، کہ منافق مرد اور منافق عورتیں. یہ خود انداز بتا رہا ہے کہ منافقین صرف مردوں میں محدود نہیں تھے، ورنہ آپ جانتے ہیں کہ ویسے بھی اگر کبھی ایک عنوان قائم کر دیا جاتا اور صرف منافقین کہہ کر ان کے اوصاف بیان کر دیے جاتے تو اگر عورتیں بھی ان میں شامل ہوتی تو خود بخود آ جاتی. مگر یہاں پروردگار عالم نے گویا اصرار کیا ہے کہ المنافقون والمنافقات، منافق مرد اور منافق عورتیں. جیسے چند آیتوں کے بعد ہم دیکھیں گے آج کے درس میں تو نہیں انشاءاللہ کل، کہ وہاں پر مومنین کے ساتھ مومن عورتوں کا بھی ذکر آئے گا. اور بالکل ایسا لگتا ہے کہ دو پیرلل ہمارے سامنے عنوانات رکھے جا رہے ہیں کہ منافق مرد اور منافق عورتیں ان کی یہ صفات ہیں، مومن مرد اور مومن عورتیں ان کی یہ صفات ہیں. تو پہلے ذرا ہم یہاں پر دیکھیں کہ منافق مردوں اور منافق عورتوں کے بارے میں کیا ارشاد ہو رہا ہے. پہلی صفت بعضہم من بعضن، یہ سب ایک تھالی کے چٹے بٹے ہیں، یعنی یہ ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ ہیں، ہم رنگ ہیں. یا امرون بالمنکر، بالکل الٹا کام کرتے ہیں، جو بری باتیں ہیں ان کا حکم دیتے ہیں، ان کی ترویج کرتے ہیں. وینہون عن المعروف، اور جو اچھی باتیں ہوتی ہیں ان سے روکتے ہیں، ہونا کیا چاہیے تھا اور ہوتا کیا ہے. ویقبضون ایدیہم، اور اپنے ہاتھوں کو بند رکھتے ہیں. اب ظاہر ہے کہ ہاتھوں کو بند رکھتے ہیں تو یہ الفاظ ہیں، ان کے ذریعے سے مراد یہ ہے کہ یہ خیرات میں اپنے ہاتھوں کو کھولتے نہیں ہیں، یعنی خدا کے راہ میں خیرات سے ہاتھ روکے رہتے ہیں. نسوا اللہ فنسیہم، انہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں بھلاوے میں ڈھال دیا. ان المنافقین هم الفاسقون، جو منافق ہیں وہی فاسق ہیں، بد اعمال اور بد کردار. یہاں پہ پھر ریویو کر لیجئے، نمبر ایک، یہ ایک دوسرے کے ساتھ ہم رنگ ہیں، برائیوں کا حکم دیتے ہیں، ترویج کرتے ہیں، جو اچھائیاں ہیں ان سے روکتے ہیں، اپنے ہاتھوں کو خیرات کے لیے کھولتے نہیں ہیں، مال کے معاملے میں بخیل ہوتے ہیں، اللہ کی یاد ان کے پاس ہوتی نہیں ہے، نتیجتاً اللہ بھی انہیں بھلاوے میں ڈال دیتا ہے اور یہ لوگ غفلت ہی میں رہتے ہیں. ان المنافقین هم الفاسقون، منافق جو ہیں وہی فاسق اور بد کردار. یہ چھ صفتیں یہاں پر بیان کی گئیں. وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار، اللہ کا یہ وعدہ ہے منافق مردوں سے، منافق عورتوں سے اور کفار سے. اب کفار کہہ کر رک گیا پروردگار، کافر عورتیں الگ سے نہیں کہیں، یہ اسی بات کی طرف میں متوجہ کر رہا ہوں کہ ظاہر ہے کہ جب نہیں بھی کہا ہے تو بھی کافر عورتیں بھی اس میں شامل ہیں، مگر یہ اصرار ہے پروردگار کا کہ عورتوں میں بھی منافقین موجود تھیں، منافق عورتیں موجود تھیں. جہنم، ان کے لیے نعرہ جہنم ہے، خالدین فیہا، جس میں یہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ہی حسبہم، یہی ان کے لیے کافی ہے. ولعنہم اللہ، اور اللہ کی لعنت ان کے لیے ہے. ولہم عذاب مقیم، اور ان کے لیے باقی رہنے والا، ہمیشہ رہنے والا عذاب ہے. تو اللہ کی وعید ان کے لیے، کن کے لیے؟ منافق مردوں، منافق عورتوں اور کفار کے لیے. کس چیز کی؟ جہنم کی آگ، نمبر ایک، ہمیشہ اس میں رہیں گے، نمبر دو، اللہ کی لعنت ان کے اوپر ہے اور اللہ کا دائمی عذاب ان کے شامل حال ہے. آیت نمبر 68 یہاں پر مکمل ہوئی. پروردگار عالم سے دعا ہے قرآن پڑھنے، سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرما، اور وارث قرآن امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.